भारत अफगानिस्तान की हुकूमत को अपना एयर डिफेंस सिस्टम देने जा रहा है ताकि पाकिस्तान के तैयारे मार गिराए जाएं। पाकिस्तान के खिलाफ तालिबान की तैयारी देखिए क्या है। बैलिस्टिक मिसाइल की मूवमेंट, ड्यूरेंट लाइन पर बैलिस्टिक मिसाइल तैनात कर दी गई है। सोवियत युग की मिसाइल की तैनाती हुई है। रॉकेट और लूना प्रणाली की भी तैनाती की गई है। सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ इतनी नफरत क्यों है कि पाकिस्तान ने ही इस ग्रुप को हमेशा सपोर्ट किया। मतलब वही बात है कि सांप को दूध पिलाया, दूसरे लोगों ने इनको दूध भी नहीं पिलाया, उनके आगे ये चूं भी नहीं करते। लेकिन हमने एहसान क्या किया है अफगानिस्तान के ऊपर, अगर वो ये भी बता देते तो अच्छा था। जो 20 साल हमने अमेरिका को यहाँ पे स्पेस दी कि आप यहाँ से जाकर अटैक करते रहे, ड्रोन अटैक्स जो होते रहे अफगानिस्तान पे 20 साल जो अमेरिका ने किए, क्या वो एहसान हमने किया? बेवकूफो, असल में चीज ये नहीं है। असल चीज वहां पर अहमियत ये है कि वो अफगानिस्तान और अफगान तालिबान की हुकूमत जिसके पास कोई कन्वेंशनल मिलिट्री स्टेज के ऊपर है ही नहीं है, उनमें इतनी हिम्मत हो गई, हमने उन्हें इतना दीवार के साथ लगा दिया है, इतना मजबूर कर दिया है कि उन्होंने पाकिस्तान की बॉर्डर पोस्ट पे बकायदा एक फौजी हमला किया। सब अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान की झड़पें, 200 से ज्यादा जवान पाक फौज के शहीद हुए हैं। अफगानिस्तान ने बॉर्डर पे अफगान परचम के साथ इंडियन तिरंगा भी लहरा दिया है, यानी ये इस चीज का ऐलान किया है कि इस टाइम अफगानिस्तान के साथ इंडिया भी शाना बिशाना खड़ा है। 20 साल से तुम हमारे बच्चों का खून बहा रहे हो, आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों का तुमने खून बहाया, बेड़ा गर्क करके रख दिया पूरे पाकिस्तान का, और ऊपर से तजाहिल आरफाना ऐसे प्रिटेंड करते हैं, एक्टिंग करते हैं कि जैसे उन्होंने कुछ किया ही नहीं, मासूम है। ये फ्रॉड करते हैं, कहते हैं हम तो पाकिस्तान के खिलाफ जंग ही नहीं करते। जब इनसे पूछो कि जंग क्यों कर रहे हैं तो कहते हैं बलूचिस्तान और खैबर तो हमारा है, पाकिस्तान का तो है ही नहीं, हम तो इस इलाकों में जंग कर रहे हैं, हम तो अपने इलाके आजाद। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। या जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है जिसको रिविजिट करने की जरूरत है। जब सारी दुनिया अफगानिस्तान से बात नहीं कर रही थी, अलग थी, उस वक्त हम वहां पे उनके मामे चाचे बने हुए थे, हम वहां पहुंच जाते थे, जी हमने इनकी हुकूमत बनाई है, हम तालिबान को लेकर आए हैं। और उसके बाद जब सारी दुनिया इस वक्त अफगानिस्तान के साथ एंगेज कर रही है अपने आप को, तो हम अफगानिस्तान को, हमारे डिफेंस मिनिस्टर साहब फरमाते हैं कि अफगानिस्तान हमारे लिए एक दुश्मन मुल्क है। हमारी फॉरेन पॉलिसी हमेशा से खराब रही है। हमने हमेशा अपनी फॉरेन पॉलिसी को सर मैं बात कर लूं, आपको कम से कम आर्मी में इतनी तो मैनर्स सिखाए होंगे कि अपनी बारी पे बात करें। अगर नहीं सिखाए तो मैं क्या कह सकती हूँ। लेकिन ये जरूर है कि पाकिस्तान को अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है उसको देखने की जरूरत है। और इस वक्त अफगानिस्तान को शायद समझ में आ गया है कि हमने उनके साथ क्या सलूक किया था 20 साल, जो हम डॉलर पकड़ते रहे और वहां पर अटैक करवाते रहे, तो उसमें कहीं ना कहीं हमारा रोल था। और दूसरी हमारी जो बात जो हमारी है ना कि हम सुखी है क्योंकि हमारा पड़ोसी दुखी है। ये वाली पॉलिसी जब तक हम चेंज नहीं करेंगे, जब तक हमारा यही हाल रहने वाला। उससे एग्री नहीं कर सकता। वो ये फरमा रही है कि हमने कोई एहसान नहीं किया, तो 40 साल तक 40 लाख से ज्यादा उनकी हमने मेहमानदारी की। अब आपकी बारी है, जिनको हम निकाल रहे हैं आप रख लें। पैसा लेके रखा था, फ्री में नहीं रखा था। हम कोई काम फ्री में नहीं करते। आरजू मोदी जी मुझे बात करने थे ना, अभी मैंने सिखा। आरजू काजमी सर, आप अपनी जहालत कहीं और दिखाइएगा, ठीक है ना। आपको पता नहीं किसने जर्नलिस्ट बना दिया है, आप लोगों के नाम चेंज कर रहे हैं, आपको शर्म नहीं आती है, और आप खुद को सीनियर जर्नलिस्ट बताते हैं। मैंने तो कभी नहीं कहा, दावा नहीं किया कि मैं सीनियर जर्नलिस्ट हूँ, और मुझे वो आपकी तर्जुमानी की वजह से मेरा मुंह से निकल गया। नाम है मेरा, नाम तो सुना ही होगा आपने। के मकाम पे जिस तरह कत्लो गारत की गई है, जिस तरह लोगों की बॉडीज के ऊपर गाड़ियां चढ़ाई गई, जिस तरह जख्मी लोग गाड़ियों के अंदर मौजूद कंटेनर के अंदर और आग लगा दी गई उसको, और फिर जिस तरह दिखाया गया कि आईजी अपने पुलिस वालों को शाबाश दे रहा है। मैं एक सवाल एक्स पे पूछ चुका हूं, आपसे भी पूछता हूं, क्या इस वक्त पाकिस्तान पे एक सीरियल किलर हुक्मरानी कर रहा है? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो हम सबको अपने आप से पूछना है, क्योंकि अगर एक मास मर्डरर, सीरियल किलर पाकिस्तान का हुक्मरान बना बैठा है और जोर जबरदस्ती का हुक्मरान बना बैठा है, तो वी आर ऑल डूम्ड। एक के बाद एक को वो मारता चला जाएगा और उसको कोई रोकने वाला नहीं है। देखिए, आपसे अगर आलमी ताकतें राजी हों, जो कि इससे हैं क्योंकि ये हर चीज उनकी खिदमत में कर रहा है, तो अपने मुल्क में आपको जैसे सीसी को सैकड़ों लोग कत्ल करने दिए गए थे, पाकिस्तान में भी इस तरह सैकड़ों लोग कत्ल करने पर भी कोई आवाजें नहीं उठ रही। वो यूरोपीय यूनियन जो किसी एक हल्की सी ईंट टूटने पर
پچھلے ادوار میں چیخیں مارنا شروع کر دیتا تھا، وہ اس ننگی قتل و غارت پر خاموش بیٹھا ہوا ہے۔ اپنے ملک کے اندر کبھی ڈرون مار کے لوگ قتل کیے جا رہے ہیں، اور اب لوگوں کو پوائنٹ بلینک گولیاں ماری جا رہی ہیں۔ اب تو سنائپر باقاعدہ بٹھا کے نشانے لے لے کر مارا جاتا ہے لوگوں کو۔ تو تحریک لبیک والے اکثر ایک زبان استعمال کرتے ہیں کہ نچن آلیاں دے پتر انقلاب نہیں لا سکتے۔ انہیں اب سمجھ آ گیا ہوگا کہ یہ مذاق نہیں چل رہا، اس ملک میں ایک بڑی سنجیدہ موومنٹ چل رہی ہے اس بدترین جبر کے خلاف۔ اب آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ کس جبر سے عمران خان نبرد آزما ہے اور عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور اب آپ کو مزید قدر بھی آئی ہوگی کہ کہتے تھے جی پی ٹی آئی میں تو دیکھیں نا کچھ تتلیاں ہیں، ان کے لیے زمین گرم ہو جائے گی۔ پتا چلا کہ پی ٹی آئی نے جو مزاحمت کی ہے نا، وہ کسی میں جرت نہیں ہے۔ کہہ رہے ہیں نا نون لیگ والے دیکھو کیسے بھگایا ہم نے ٹی ایل پی والوں کو۔ پی ٹی آئی 3 سال سے یہ ماریں کھا کے آج بھی میدان میں کھڑی ہے۔ یقین مانے یہ ایسی سٹرگل ہے کہ ہم تصور نہیں کر سکتے۔ دیکھیں نا آگے بندہ جو کھڑا ہے وہ کہتا ہے جی آپ کو کوئی احتجاج کا حق نہیں، میں گولی مار دوں گا۔ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ نہتے ہیں، آپ بندوق نہیں اٹھا سکتے۔ ہندوستان میں اتنے دن رہنے کا مقصد کیا تھا؟ ادھر سے یہ ہندوستان گئے، ادھر سے افغانستان کی جنگ ہمارے ساتھ سٹارٹ ہو گئی۔ افغانستان نے ایک اور اعلان کیا ہے، انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان اب افغانستان کے اوپر چڑھائی کرے گا یا ایئر اسٹرائک کرے گا، اپنی ہوائی جہاز جو جنگی جہاز اپنے بھیجے گا، تو ہم ان کے جنگی جہاز گرا دیں گے۔ یہ افغانستان کہہ رہا ہے۔ میں ادھر یہ پوچھنا چاہوں گا کہ افغانستان کو وہ ٹیکنالوجی کون دے رہا ہے؟ کیا اسے وہ ٹیکنالوجی چائنا نے دی ہے؟ کیا اسے وہ ٹیکنالوجی رشیا نے دی ہے؟ یا تو پھر اسے وہ ٹیکنالوجی انڈیا نے دی ہے؟ کہاں سے اس کے پاس یہ ٹیکنالوجی آئی؟ ایک دفعہ تسلی سے سن لیں، پوری پاکستانی قوم کو میں یہ بتا رہا ہوں، کیونکہ عرب دنیا میں بھی مسلم ورلڈ میں بھی انہوں نے بڑا پروپیگنڈا کیا ہوا ہے کہ افغان طالبان نے تو امریکہ کو شکست دی تھی، وہ تو امریکہ کے خلاف ہے، اور پاکستان جو ہے امریکہ کے بہت نزدیک ہے، اس لیے امریکہ نے پاکستان سے کہا ہے کہ افغان طالبان کو مارو جا کے۔ لیکن جو اصل بات ہے بیچ میں وہ کوئی نہیں بتائے گا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر افغان طالبان یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم آدھے پاکستان پر قبضہ کر کے لوہا جرگہ بنائیں، لوہا افغانستان بنائیں گے، تو اس میں امریکہ کا کیا تعلق ہے؟ کیا یہ امریکہ کی جنگ ہے یا پاکستان کی جنگ ہے؟ اگر افغان طالبان جہنم کے کتے پاکستان میں بھیجتے ہیں اور روز 40-50 ہمارے ہیرے جیسے شہزادے شہید اور زخمی ہو رہے ہوں، تو یہ امریکہ کی جنگ ہے یا پاکستان کی جنگ ہے؟ اگر افغان طالبان ہندو مشرکوں کے ساتھ مل کر غزوہ ہند میں ہندو مشرکوں کی جانب سے پاکستان پر حملے کریں، تو یہ امریکہ کی جنگ ہے کہ پاکستان کی جنگ ہے؟ میں بہت پورے جلال کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اب ہمیں عمران کو پھانسی دینی پڑے گی۔ بہت بڑا فتنہ بن چکا ہے یہ نور ولی محسود سے زیادہ بڑا فتنہ ہے، کیونکہ نور ولی محسود تو کھلا خارجی دہشت گرد ہے۔ عمران نے پاکستان سے پیار کرنے والے لوگوں کو کنفیوز کر دیا۔ پاکستان سے پیار کرنے والے لوگ، چاہے وہ مسلح افراد میں ہو، معاشرے میں ہو، سوسائٹی میں ہو، نوجوان ہماری نسل، آنے والی نسل، اس کو خراب کر دیا ہے، کنفیوز کر دیا ہے۔ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے۔ یہ دجال کا اتنا بڑا فتنہ ہے، ایسا جھوٹ پھیلاتا ہے کہ پوری پاکستان کی نسل خراب کر کے رکھ دی۔ ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے پاگل پنے کا کہ پاکستان امریکہ کی جنگ کر رہا ہے۔ یہ کوئی بات نہیں کرے گا کہ افغان طالبان آدھا پاکستان کلیم کرتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ جہنم کے کتے بھیجتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ بھارتی مشرکوں کے ساتھ مل کر غزوہ ہند میں پاکستان کے خلاف لڑیں گے، تو کیا یہ امریکہ کی جنگ ہے؟ تم لوگ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ بالکل ہی باولی کتے ہو گئے ہو۔ جب بھی پاکستان کے خلاف جنگ ہوتی ہے، پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا بھارتی سوشل میڈیا کے طور پر کام کرتا ہے۔ اب ہمیں پاکستان کے اندر بھی غداروں کو لٹکانا پڑے گا، چاہے محسن داوڑ ہو، چاہے علی وزیر ہو، چاہے منظور خنزیر ہو، چاہے مارنگ لانگو ہو، چاہے عمران خان ہو، اس کی سوشل میڈیا ٹیم ہو۔ اب ان کو پھانسیاں دینی پڑیں گی، کیونکہ اس جنگ میں بھی انہوں نے دشمن کا پروپیگنڈا پھیلایا ہے، قوم میں کنفیوژن پیدا کیا، اور اس سے زیادہ خطرناک بات اور کوئی نہیں ہو سکتی کہ عین میدان جنگ میں آپ اپنی ہی فوج پر حملے کریں، چاہے گولیوں اور رائفلوں میزائلوں سے حملے کریں، چاہے اپنے الفاظ اور سوشل میڈیا کیمپین اور ٹویٹر سے حملے کریں۔ لہٰذا یہ دو باتیں آج بہت ضروری کرنی۔ پہلی بات پاکستان آرمی کو کہ آپ نے افغان پالیسی کیا رکھنی ہے، اب کی دفعہ ان کو لکھوائیں، مجبور کریں، نہیں مجبور کریں، مارتے جا، الٹیمیٹ نہیں مارتے، قیادت کو قتل کرتے ہیں جا کے، بوم کابل پراپرلی، جب وہ سارے بیٹھ کے اپنی کانفرنس کر رہے ہو، بھائی انہوں نے ہمارے خلاف ان لمیٹڈ جنگ شروع کی ہوئی ہے، وہ باز آنے والے نہیں ہیں، پریٹینڈ کرتے ہیں کہ جس طرح پاکستان جو کچھ کر رہا ہے یہ امریکہ کے کہنے پہ کر رہا ہے۔ یعنی کس قسم کی، یعنی استغفر اللہ، انسان پاگل ہو جائے، تم لوگ پاگل ہو، تم لوگ بے شرم لوگوں کی کوئی حد ہے، ہم نے 40-50 سال تم لوگوں کو پالا ہے۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور جیڈ کو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جے ہند۔